السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے بہت اچھا کویشچن ریز کیا ہے کہ خلتیں کیا ہے. اگر ہم اسے یونانی میں یعنی ڈسکس کریں تو کیا وہ بلغمی اعصابی میں جاتا ہے, وہ صداوی میں جاتا ہے, وہ صفراوی میں جاتا ہے, کون سی خلت میں کون سی بیماری آ رہی ہے؟ آپ نے اچھا سوال کیا سر, بہت زبردست. تو جبکہ وہ جو نظریے والے ہیں ان کا ایک بالکل ہی پیٹرن علیحدہ ہے, غدی عزراتی عزاتی اسلابی یہ پتن کیا کیا, یعنی اصابی عزراتی غدی, وہ ان کی جو ترتیب ہے وہ بالکل ہی علیحدہ ہے. گرمی خشکی, خشکی گرمی کا غلبہ ہے, سردی خشکی, خشکی تری, تری خشکی. تو ان کی جو خلتیں ہیں یا ان کی جو نبض ہیں, جو مشرف نبض ہے, درمیانی نبض ہے, تین انگلیوں کی نبض ہے, دو انگلیوں کی نبض ہے, چار انگلیوں کی نبض ہے, نبض سنک کر رہی ہے, نبض ہائی ہو رہی ہے, کیا پوزیشن ہے, ان کا تو بالکل ہی پیٹرن علیحدہ ہے. اور واقعی نبض ایک بہت بڑا آرٹ ہے, بہت بڑا آرٹ ہے, جس سے آپ مریض کی تمام تشخیص کر سکتے ہیں. ڈائگنوز کریں گے تو اس کا علاج کریں گے نا سر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ڈاکٹر آصف, کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہیں. صرف ایک ہی جملہ اگر اجازت دیں تو کر دوں, امید زندگی ہے, خوشی صحت ہے. اگر آپ کسی کو امید دلاتے ہیں تو آپ اسے زندگی کی طرف واپس لوٹا دیتے ہیں, باقی اس کی طبی زندگی کا تو اللہ پاک کو پتہ. اور اگر آپ کسی بھی طریقے سے اینی ون ان دا سوسائٹی اس کو آپ خوشی دیتے ہیں, کوئی بھی ہو, ایون کہ ایک عام آدمی سوسائٹی میں ہو, اسے آپ کوئی بھی خوشی دے دیتے ہیں. اپنی زبان سے خوشی دے سکتے ہیں, اپنے ہاتھ سے دے سکتے ہیں, اپنے پیسوں سے دے سکتے ہیں, اپنے اخلاق سے دے سکتے ہیں, تو بھی اسے آپ صحت دے سکتے ہیں. یہ میرا خیال ہے دونوں.